अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल है क्या, ये स्पेशल एपिसोड है जहां पे हम 2 घंटे तक आपके साथ गुफ्तगू करेंगे। जो पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो टाकरा हुआ, जिसमें अल्लाह की मदद और हमारे जवानों की प्रोफेशनल कैपेसिटी और कैपेबिलिटीज की वजह से पाकिस्तान को फतह नसीब हुई। मैं फतह का लफ्ज इसलिए इस्तेमाल कर रही हूं क्योंकि हमारे वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने कल आके कौम से खिताब किया और उन्होंने डिक्लेयर किया कि पाकिस्तान ने फतह हासिल की है। और ये अनचैलेंज्ड है अभी तक, क्योंकि अभी तक भारत की जानिब से ना उनके प्राइम मिनिस्टर मोदी ने कोई तकरीर की है, ना उन्होंने कोई मीडिया इंटरैक्शन किया है, ना ही पाकिस्तान के इस दावे को किसी लेवल पे उन्होंने रिफ्यूट किया है। पाकिस्तान ने अपनी विक्ट्री डिक्लेयर की, भारत की तरफ से खामोशी है और जितनी देर तक ये खामोशी रहेगी उनके दावे, चाहे वो पाकिस्तान की मिलिट्री इंस्टॉलेशंस के हवाले से हों या पाकिस्तान के पायलट्स के हवाले से हों, पाकिस्तान की फिजाई हदूद के हवाले से हों, वो सब फिलहाल उनकी वुकत नहीं है। प्रोग्राम का हम आगाज करते हैं। पाकिस्तान ने क्या खोया क्या पाया इन गुज़श्ता दिनों में? पाया बहुत कुछ है और सबसे ज्यादा जो अहम चीज उन्होंने पाई, एक तो ये कि डेटरेंस अपने दुश्मन के ऊपर उन्होंने ये साबित कर दी। डेटरेंस का मतलब है कि अगली मर्तबा दुश्मन इस तरह का कोई भी एडवेंचर या मिस एडवेंचर करने से पहले 100 बार सोचेगा। दूसरी बात, मसला कश्मीर को दोबारा सेंटर स्टेज के ऊपर आने पे मजबूर कर दिया पाकिस्तान के और इंडिया के स्टैंड ऑफ ने, और अब सदर ट्रंप इसमें पर्सनल दिलचस्पी ले रहे हैं, जिससे इंडियंस बहुत अपसेट हैं। क्या ट्वीट आई सदर ट्रंप की जी मसला कश्मीर के हल के हवाले से? उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान होने वाली कशीदगी पर गुफ्तगू की। ट्रंप ने कहा कि उनको बड़ी खुशी है कि पाकिस्तान और भारत की क्यादत ने दूरअंदेशी का मुजाहरा करके हालिया जारी लड़ाई का खात्मा किया और कई मासूम जानों को मरने से बचाया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और भारत के साथ तिजारत बढ़ाएंगे। ट्रंप ने पाक भारत के दरमियान सबसे अहम मसला कश्मीर की तरफ निशानदेही करते हुए कहा कि पाकिस्तान और भारत के साथ मिलकर काम करूंगा और देखूंगा क्या हजारों साल बाद मसला कश्मीर का कोई हल निकल सकता है। ऑफ कोर्स पाकिस्तान ने इस स्टेटमेंट का खैर मकदम किया है। उन्होंने कहा है जी कि हम हिमायत जो की गई है ट्रंप की जानिब से, हम उसकी खैर मकदम करते हैं। कश्मीर दरीना मसला है जिसके जनूबी एशिया और उससे बाहर के अमन और सलामती के लिए असरात दूरस्त हैं। पाकिस्तान इस बात का इयादा करता है कि मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक हल हुआ है। अब मसला यह है कि मोदी ने जिस तरीके से ये जंग बंदी मानी है, जिस तरीके से इसको अनाउंस किया है, अनाउंस करने भी वो खुद नहीं आया। उन्होंने अपने सेकेंड टियर एक फॉरेन ऑफिस के अफसर को भेजा। उन्होंने आकर किस तरीके से बेदिली से उनकी बॉडी लैंग्वेज देखें, उनके अल्फाज देखें, इसको अनाउंस किया, जरा देखिए। Director General of Military Operations of Pakistan called the Director General of Military Operations of India. It was agreed between them that both sides would stop all firing and military action with effect from 1700 hours Indian Standard Time today. Instructions have been given on both sides to give effect to this understanding. The Directors General of Military Operations will talk again on the 12th of May. पाकिस्तान में हम आज ऑफकोर्स यौम तशक्कुर मना रहे हैं क्योंकि हम हरगिज जंग नहीं चाहते थे और जितनी रिस्पांसिबिलिटी बुर्दबारी से गुज़श्ता 2 हफ्तों के दरमियान पाकिस्तान का कंडक्ट रहा, दुनिया भी इसकी मोतरफ है। मसला इस वक्त ट्रंप की इंटरवेंशन के बाद मोदी के लिए है, उनकी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स के अंदर उनकी वुक्कत के हवाले से। इंडिया में मीडिया और उनके जो पॉलिटिकल ओपोनेंट्स हैं इस सीज फायर को किस तरह से डिसाइफर कर रहे हैं, इंटरप्रेट कर रहे हैं, क्विकली आपको बताते हैं। असदुल ओवैसी जो कि सरबराह है मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन, वो कहते हैं जी काश किसी दूसरे मुल्क के सदर के बजाय हमारे वजीर आजम नरेंद्र मोदी जंग बंदी का ऐलान करते। हम 1972 के शिमला मुआहदे के बाद से हमेशा तीसरे फरीक की मुदाखलत के मुखालिफ रहे हैं, अब हमने उसे क्यों कबूल किया? मुझे उम्मीद है कि मसला कश्मीर को बैनुल अक़वामी नहीं बनाया जाएगा क्योंकि हमारा अंदरूनी मामला है। हमें गैर जानिबदार मकाम पर बात करने पर रजामंद क्यों हुए हैं? इन मुज़ाकरात का एजेंडा क्या होगा? क्या हमने मुस्तकबिल में होने वाले दहशतगर्दाना हमलों से रोकने का अपना मकसद हासिल कर लिया है? क्या हमारा मकसद ट्रंप की सालसी से जंग बंदी करवाना था? कांग्रेस ऑफ कोर्स उनके पॉलिटिकल अपोनेंट्स भी हैं, लेकिन उनको बिल्कुल इस मामले पे आड़े हाथों लेना नहीं भूल रहे। वाशिंगटन डीसी के तारीखी ऐलानात के पेश नजर अब पहले से कहीं ज्यादा जरूरत है कि वजीर आजम एक ऑल पार्टी इजलास की सदारत करें, ये कांग्रेस का कहना है, और सियासी जमातों को एतमाद में लें। कांग्रेस ने मोदी हुकूमत से सवाल किया कि क्या पाकिस्तान के साथ सिफारती महाज खुल गया और हमारी तरफ से क्या यकीन दहानी की जा रही है। उमर अब्दुल्ला, वो जो वजीर आला है जम्मू कश्मीर के, वो कहते हैं कि फिलहाल उनको कोई जंग बंदी होती नजर नहीं आ रही है। मनोज झा जो कि राष्ट्रीय जनता दल पार्टी के हैं, वो कहते हैं कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जंग बंदी का ऐलान करना परेशानी का बाइस है।
اسی لیے وزیر اعظم مودی اس پر پارلیمان کا اجلاس بلائیں گے. جو تنقید کی جا رہی ہے مودی کے اوپر انڈین میڈیا کے اوپر, ذرا اس کی ایک نظر دیکھیے. The fact that the US unilaterally announces a ceasefire between two countries so far away, it's unprecedented. It has never happened before. And they've tried to engulf the discussion to involve Kashmir, which again is unprecedented. To say that they will meet at a neutral site. Who are they to decide what is the neutral site and who should meet? That is a question that needs to be answered. آپ دنیا کی 5ویں بڑی اکانومی ہے, اسپیس پاور ہیں, اٹامک پاور ہیں, وغیرہ وغیرہ وغیرہ, اور آپ کے حال یہ ہیں کہ پاکستان آپ سے آگے جا رہا ہے. 1948 we were told we were just about to get back. Pakistan occupied Jammu and Kashmir and we went to the United Nations. In 1965 we agreed to Tashkent. In 1971 we did not sort out Jammu and Kashmir. And now once again when Pakistan was virtually on its knees, we've agreed to a ceasefire. رہی صحیح کسر انٹرنیشنل میڈیا نے پوری کر دی ہے. CNN اور BBC جس طرح سے واقعے پہ رپورٹنگ کر رہے ہیں وہ انٹرنل پریشر مودی کے لیے بڑھاتا جا رہا ہے. CNN کیا کہتا ہے؟ انہوں نے کہا جی کہ جنگ بندی کا معاہدہ کیسے ہوا. امریکی نشریاتی ادارے CNN کے انٹرنیشنل ڈپلومیٹک ایڈیٹر نک رابرٹسن نے ٹی وی انٹرویو میں بتایا کہ کئی دنوں سے پوری دنیا بھارت اور پاکستان کے درمیان سیز فائر کی کوشش کر رہی تھی مگر کامیاب نہیں ہوئی. پھر بھارت نے پاکستان کی ایئر بیسز پہ حملہ کیا جس کے بعد پاکستان نے بھارت پر نہ رکنے والے میزائلوں کی بارش کر دی اور پاکستانی میزائل حملوں کے بعد بھارت مذاکرات کی میز پر آنے پر مجبور ہوا اور پاکستان کے میزائل حملوں نے بھارت کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر دیا. امریکی صحافی کا کہنا تھا کہ امریکی وزیر خارجہ نے سعودی عرب اور ترک حکام سے رابطہ کیا. سعودی اور ترک حکام سے رابطے کے بعد سفارتی طریقے سے معاملہ حل ہوا اور سیز فائر ممکن ہوا ہے. اس کے علاوہ برطانوی اور دیگر تجزیہ کار پاکستان کی اس وقت جو ملٹری پرفارمنسز کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں بھی پروگرام میں آگے چل کے ہم بات کریں گے. لیکن فی الحال مشاہد حسین سعید صاحب ماہر بین الاقوامی امور کے کچھ ہفتے پہلے بلکہ ایگزیکٹلی 10 دن پہلے میرے پروگرام پہ تھے. انہوں نے کہا کہ جی ٹرمپ ہی کوئی کردار ادا کرے گا اور وہ کردار ادا کیا اس نے. بہت شکریہ مشاہد صاحب جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو مبارک ہو جس طریقے سے بالکل دس از اے ٹائم ٹو سیلیبریٹ اور ہمیں کرنا چاہیے ہمبلی. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. ہم ویسے نہیں شو ماریں گے کہ ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا. نو ٹرائمفلزم نو بوسٹنگ. مودی والا صاحب نہیں ہمارا. ہم اور ہم سچ پر ہیں حق پر ہیں. تو میں نے اس کو یہ بھی کہا تھا کہ یہ مودی ول بلنک. آپ کو جب میں کہا تھا ٹرمپ از اے فن پرسن ہو کین انٹروین. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ماریا صاحبہ 1962 کی جو پھینٹی پڑی تھی ان کو چائنا سے ہندوستان کو, اس کو جواہر لال نہرو وزیر اعظم تھے, اس کے بعد یہ سب سے بڑا فوجی سیاسی اور سفارتی سیٹ بیک ہے ہندوستان کے لیے پچھلے 63 سالوں میں, 63 ایئرز میں. اٹس اے ڈیوسٹیٹنگ بلو کہ انہوں نے دونوں راؤنڈ ہارے ہم سے. پھر وہ منتیں کرنے گئے, بھاگے گئے امریکہ کہ خدا کے لیے پاکستان سے بچاؤ, میزائلز آ رہے ہیں. دے ور ٹیکن. وی کالڈ مودیز بلف. یہ معاملہ رک جانا تھا راؤنڈ 1 میں. لوگ آنے شروع ہو گئے تھے بس کریں بس کریں. جب اس نے تکبر کا اظہار کیا, جو نور خان بیس پہنچ گیا, دین ہی کراس دیٹ ریڈ لائن اینڈ وی ہٹ بیک. ہم نے کہا تھا ہم جوابی کارروائی کریں گے. تو وہ اب آپ نے جو صحیح کہا ڈیٹرنس کیا مطلب کیا ہوا یہ سمجھانا ضروری ہے. جی لوگوں کو آسان اردو زبان میں سمجھائیں تاکہ وہ سمجھے کیا ہے. پہلے دیکھیں جی جب ہم نے نیوکلیر ٹیسٹ کیے 1998 میں, میاں صاحب پرائم منسٹر تھے. آئی واز دا چیف اسپوکس مین ایز انفارمیشن منسٹر. بڑا اچھا اینڈ آئی تھنک دیٹ واز آور فائنسٹ آور دین. پرفیکٹ کوآرڈینیشن, پرفیکٹ پلاننگ, پرفیکٹ ایکسیکیوشن. اس دفعہ بھی آئی وڈ سے دا فائنسٹ آور نیشنل سیکورٹی. آؤٹ اسٹینڈنگ اور اسٹرانگ لیڈرشپ خاص طور پہ. اور اس میں خاص طور پہ جو آرمی چیف اینڈ ایئر فورس چیف کا جو رول تھا اس میں ڈیٹرنس میں ہوا کہ ہم نے نیوکلیر بم بنا لیا, انہوں نے بھی بنا لیا, ایکولائزر ہو گیا. ہندوستان نے کہا یار یہ تو پھنس گئے ہم, لیکن کنونشنل میں امبیلنس ہے, اس میں ہم پاکستان کو بلی کریں گے اور چڑھائی کریں گے. ہمارے پاس جہاز زیادہ ہیں, بندے زیادہ ہیں, اسلحہ زیادہ ہے, جدید اسلحہ ہے. وہ ایک بہت بڑا مان تھا. تو وہ ہم نے جو کنونشنل بیلنس ہے ڈیٹرنس کا مطلب ہے کہ آئندہ آپ ڈیٹر کریں گے, روکیں گے ان کو اور رک جائیں گے کہ وہ ہمارا ایکولائزر ہے. وہ ہم نے کر دیا اور ہم نے ان کی ٹیریٹری میں نہیں گئے. ہمارے ماشاءاللہ ایئر فورس کے آؤٹ اسٹینڈنگ پائلٹس, بولڈ ڈیئرنگ اوڈیشیس پائلٹس جو نائٹ فلائنگ میں اور نائٹ کامبیٹ میں ایکسپرٹس ہیں, انہوں نے جس طرح گرایا یوزنگ چائنیز ٹیکنالوجی. اور وہ دیکھیں اور اپنی ہم نے سرحد کراس نہیں کی تو وہ ریسٹور ہو گیا. مودی بلی ہیڈ ٹو بلنک, اس کی پھونک نکل گئی.
اور مسئلہ کشمیر ایک دبنگ بندہ ہے واشنگٹن ڈی سی میں، جس کو میں ہمیشہ آپ کے پروگرام میں ذکر بھی کرتا ہوں، پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ. You're a fan. مطلب اس میں آپ شروع سے کہہ رہے ہیں کہ آپ بہت فین ہیں. میں نے پریڈکٹ بھی کیا تھا وہ پریزیڈنٹ بنے گا، اور میں نے کہا تھا یہ جاندار بندہ ہے، یہ روایتی سوچ نہیں ہے. اس نے نیوٹرل سٹینڈرڈ لیا ہے. حالانکہ امریکن سسٹم بڑا پرو انڈین ہے، انڈین ہر جگہ گھسے ہوئے ہیں. یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کریڈٹ جاتا ہے. لیکن سر نیوٹرل کیسے؟ وہ تو جب نظر آیا نا کہ جو چھوٹا بدماش کو علاقے میں نہیں، اس نے جو بیان دیے، میں صرف کہہ رہا ہوں کہ اس نے جو بیان کی بات کی، ہاں، لیکن وہ بھارت کی مدد کو بھی آپ پہنچے. ماضی کی بات نہیں کر رہا میں، کہہ رہا ہوں جب سے کرائسس ہوا ہے، 25 اپریل کا بیان دیکھ لیں ٹرمپ کا، بعد کا بیان دیکھ لیں. اس نے خود کہا ہے کہ وی آر اے ویری گڈ فرینڈز آف انڈیا، ویری گڈ فرینڈ آف پاکستان، اور دونوں کو ہائفنیٹ کر دیا ہے، جس سے بڑے اپسیٹ ہیں انڈینز. نہیں، وہ تو ایک ٹریٹی، اور جو ٹھیک کا آپ کے جب ابھی بتا رہی تھی، میں سن رہا تھا اویسی کی بات، وہ تو کہتے تھے تھرڈ پارٹی میڈیشن ہی ہونا چاہیے. یہ روتے گئے ان کے پاس ہمیں بچاؤ پاکستان سے، اور انہوں نے یہ کہا کہ آپ سیز فائر بھی کرائیں اور مداخلت کی بات کرتے ہیں. وہ تو انہوں نے کہا کہ میں میڈیٹ کروں گا. اور کشمیر ایشو کو اس نے کہا از دا کور ایشو، جو تنازع کی بنیاد ہے وہ مسئلہ کشمیر ہے. تو ہندوستان کو تو سارا کیس کلیپس ہو گیا جی. وہ جو ساری اسٹریٹجی تھی پاکستان کے خلاف، فوجی اسٹریٹجی کلیپس ہو گئی، سفارتی اسٹریٹجی کلیپس ہو گئی. میڈیا کا تو جھوٹ ویسے ہی آپ نے دنیا نے پکڑ لیا اور CNN کو اپنے کوٹ کیا. وہ تو مودی کا بگننگ آف دی اینڈ ہے. بی ویری کلیئر. 11 سال کے بعد جس طرح نہرو کا بگننگ آف دی اینڈ تھا 62 میں، 2 سال کے بعد وہ مر ہی گیا. وہ اتنا صدمہ ہوا اس کو، وہ جو چائنا نے کو لگایا تھا، لگا دیا تھا. تو مودی کا بھی آپ دیکھیں گے اس کا فال آؤٹ کیا ہوگا. 2019 سے کیسے مختلف ہے؟ 2019 میں بھی صدر ٹرمپ نے میڈیشن کی آفر کی تھی، اس وقت بھارت نے اس کو نہیں مانا. یہ کیسے مختلف؟ 2-3 چیزیں مختلف ہیں. نمبر 1، اس وقت امریکن اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے مودی کو سپورٹ کیا تھا جو انہوں نے ملٹری آپریشن کیا. نمبر 1. نمبر 2، اس وقت پاکستان میں کم سے کم ہماری لیڈرشپ میں اسٹریٹجک کلیئرٹی نہیں تھی جو اب ہے. کچھ لوگ کہہ رہے تھے کچھ نہ کریں، کچھ ہمارے ملٹری ہائی کمانڈ میں وہ تھا. اور نمبر 3، وہ لمیٹڈ تھا انکاؤنٹر، اسمال اسکیل کا. انہوں نے 2 جہاز بھیجے، ہم نے 24 گھنٹے میں جوابی کارروائی کی اور اس میں 2 گرا دیے، 1 پکڑ لیا. جو جس اسکیل میں ہندوستان نے اب جارحیت کی ہے وہ اسکیل نہیں. اچھا، ویسے اس خطے کے باقی ملک بھی نا خوش بہت ہیں. انہوں نے کہا جی کہ یہ جو پاکستان نے چپیڑے کرائی نا، یہ نیپال، یہ بنگلہ دیش، یہ میں سوری ٹو یوز دا پنجابی ورڈ چھالا مارے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے، اچھا چپیڑے کرائیں، اس کو بہت بدماش بن رہا ہے. نہیں، وہ تو دے آر تھرلڈ. ایک اور چیز ہوئی ہے، میرے پاس تو ہمارے مسلم دنیا میں بڑے تعلقات ہیں، انڈونیشیا، ملیشیا، فلسطین، جارڈن، ترکی، آذربائیجان. ان کے میسجز آ رہے ہیں، کہتے ہیں ہمیں تو عرب کہتے ہیں ہمیں ہمیشہ بری خبر ملتی ہے کہ اسرائیل آگے میں جوتے مارے جاتا ہے، کوئی جواب نہیں دیتا. تو اسرائیل کا بیسٹ فرینڈ جو انڈیا ہے، وہ اتنی بڑی طاقت، آپ نے تو ان کو چھوڑا نہیں، اڑا کے رکھ دیا. سر بیسٹ فرینڈ نہیں ہے، ہندوتوا اور زائنزم کزنز ہیں، آئیڈیولوجیکل فرسٹ کزنز ہیں، اور دونوں فیشسٹ ہیں، دونوں ریسسٹ ہیں، اور دونوں اسلام دشمن ہیں. سو ہم یہ کہیں کہ اس خطے سے اسرائیل کا جو فیوچر ان کے خواب تھے، اس کو ہم نے فی الحال بلاک کر دیا. ہم نے فی الحال اس کو ذرا دھکا لگا کہ جو اس کے خواب تھے یہاں پہ ایکسپینشن، سارا جو پلان بن رہا تھا، سارا جو بڑے منصوبے بنتے، قرآن شریف میں نا وہ مکر اللہ و اللہ الخیر الماکرین. They planned, the Almighty planned, and verily the Almighty is the best of the planners. لیکن ابھی بہت سارے معاملات طے ہونے ہیں. جب DGMOs ملیں گے، اس کے بعد نیشنل سیکورٹی ایڈوائزرز ملیں گے، لیکن بہت کچھ اس مینیو پہ، اس چیک لسٹ میں آنا ہے. پاکستان کی طرف سے بھی، بھارت کی طرف سے بھی. انڈس واٹر ٹریٹی، بھارت میں وہ سورسز سے خبریں پلانٹ کرا رہے ہیں کہ نہیں اس پہ ہم نہیں مانے، ابھی بھی ابینس میں ہے. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ انڈس واٹر ٹریٹی کے اوپر کہیں آگے پھٹا پڑے گا؟ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ all issues will be discussed. اب nothing is off the table, everything is on the table. ہماری طرف سے بھی، ان کی طرف سے بھی. اب تو بات چینج ہوگی نا، ایکویشن. پہلے تو نا ہم بات نہیں کرتے، فلانا نہیں کرتے. بنتے انہوں نے کی ہیں سیز فائر کی، ٹرمپ نے اناؤنس کیا سیز فائر، انہوں نے کہا بیٹھو پاکستان کے ساتھ بیٹھو. ہم تو پہلے بھی تیار تھے، ہم تو وی ڈڈ ناٹ وانٹ وار. وہ تو امپوز ہوئی نا وار، ہم نے جواب دیا، اور اس لیے فل فلیج وار نہیں ہو سکی. میں پہلے بھی کہہ رہا تھا اتنا نہیں ہمت ہوگی، کیونکہ وہ نہیں. لیکن سیز فائر وائلیشن ہو سکتی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ بعد میں بیک ٹریک بہت کرتے ہیں اپنے کیے ہوئے معاہدوں سے بھی؟ ابھی آپ نے بات کی ہے زائنزم کی، یہ فرسٹ کزنز ہیں نتنیاہو، یہ بدماش ہیں، بدنیت ہیں. اس نے گند کیا سیز فائر میں غزہ میں، یہ بھی گند کریں گے، جھوٹ بھی بولیں گے، چھوٹی موٹی کچھ نہیں لیول روز کو. I think we should not be seriously worried, but we should be on guard. انہوں نے گند کرنا ہے ضرور، اور ان کی اسٹریٹجی ہے بائی دا وے
to bleed Pakistan. इनको तकलीफ बहुत है. इनकी मैं कहता हूं 3D स्ट्रेटजी है. डैमेज पाकिस्तान, नुकसान पहुंचाओ, डीमनाइज पाकिस्तान, बदनामी करो. अब देखें ना IMF पहुंच गए आप. आपका क्या ताल्लुक है IMF से इंडिया का कि पाकिस्तान को ना दो? उन्होंने नहीं सुनी, उनको ये भी डिप्रेशन था कि भाई उनकी सोच है ना, डिस्टेबलाइज पाकिस्तान, डीमनाइज, डैमेज, डिस्टेबलाइज. यहां से जो ये विक्ट्री है जो कि हमने जंगी मैदान में जीती, इसको डिप्लोमेटिकली भी हमने आगे इसको मोमेंटम को जारी रखना है. ऑल्सो अ डिप्लोमेटिक विक्ट्री के इंडिया को सिर्फ इजराइल ने साथ दिया. हमारे साथ तो चाइना, टर्की, अजरबैजान प्लस ईरान एंड सऊदी अरेबिया वर देयर एंड द वेस्ट वाज न्यूट्रल. रशिया इज न्यूट्रल. ये तो भी हमारी फतह हुई ना. सो दैट्स आप देखें ना, सो डिप्लोमेटिक डिसअपॉइंटमेंट उनकी अलहदा, मिलिट्री डिफीट उनकी अलहदा, और मीडिया का जो एक्सपोजर के झूठ बोल रहे हैं. वो निक रॉबर्टसन की रिपोर्ट आपने बता दी अभी CNN में और टेलीग्राफ की रिपोर्ट भी आई है. और जो शर्मिंदगी है उनकी एयर सुपीरियोरिटी जिस तरह से बेइज्जती बहुत हुई है मोदी की ना. वो तो अंग्रेज और जो मैं कहता हूं गोरिस्तान, वो बहुत नाराज है उससे. तकरीर ही नहीं करने आया. तकरीर ही नहीं करने आया कल से. किसी से कोई बात नहीं कर रहा. सेकेंड ईयर अपने एक ऑफिसर को, ब्यूरोक्रेट को वो उन्होंने कहा कि आप अनाउंसमेंट कर दें. वो कहते हैं कि आपने तो दलील करा दिया, हमारी वेस्टर्न टेक्नोलॉजी एक्सपोज होगी. आप इतने नलायक हैं, इतने कमजोर हैं. तो उनकी हर लेवल पर जो इंडिया को बनाया जा रहा था कि जी चीन का मुकाबला करें. मेरी चीनी दोस्तों से बात हो रही थी, जितने खुश चाइनीज हैं उन तक कोई नहीं है. वो जितनी सेलिब्रेशन इधर हो रही है, वो कह रहे हैं कि हमें फिक्र थी इंडिया की कि तैयारी कर रहा है अमेरिका. कहते तो वो तो आपने खुद निबड़ लिया, हमें तो फिक्र नहीं रही अब इंडिया की. अब और बड़े इश्यूज की हम बात करते हैं, तो ये आप ही काफी है उनको टेक ऑन करने के लिए. इसके बाद जो कश्मीर का इशू दोबारा हम देख रहे हैं कि ग्लोबल वो तो आ गया रेडार में, बिल्कुल आया है और हिंदुस्तान को उससे तकलीफ भी है. लेकिन इसके अलावा डिप्लोमेटिकली अब क्या करना होगा इस वक्त फास्ट ट्रैक करके, ताकि कुछ जो इसके जो फवायद हैं हम इसको मजीद आई थिंक बड़ा फायदा मजीद उसको एक्सपैंड कर समझी हम प्लानिंग के साथ हम जाएं कि इट्स अ लॉन्ग हॉल. हमारे 3 साल हैं हमारे पास. ट्रंप जितनी देर है, यू शुड बी कंफर्टेबल, क्योंकि ट्रंप ने खुद अपना लगा दिया स्टैंप. ही इज अ स्टेक होल्डर नाउ. अब बात सिर्फ पाकिस्तान इंडिया नहीं है. ट्रंप ने कश्मीर को समाओ एंड चले 1000 साल अच्छी बात है, 1000 साल की बात करते हैं कश्मीर मसला. वो वैसे उनको ठीक भी कराया, लेकिन आपके फेवरेट ने उसको ठीक नहीं किया. वैसे वो 1000 साल से मुराद है हिंदू मुस्लिम, उसके मेरे ख्याल में उसके ज़हन में ये. अच्छा, तो उसने ठीक नहीं किया. उन्होंने वो उसको लिख के ट्वीट फैक्ट चेक करा दे उनके फैक्ट चेकिंग की काफी मसाइल. लेकिन ये अच्छी बात है, इसका मतलब बहुत पुराना मसला है. तो नीयत उसकी ठीक है इस हवाले से. तो इसका मतलब है कि उस हवाले से हमें बड़ा क्लियर होना चाहिए कि डिप्लोमेटिकली क्या इश्यूज हैं. मसलन इंडियन क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, दहशतगर्दी की बात करते हैं ना, वो जनाब सबसे बड़ा रियासती दहशतगर्द हिंदुस्तान है, जो 4 सालों में 20 मरतबा पाकिस्तान के अंदर आके दहशतगर्दी रॉ ने की है, और जिसकी तस्दीक वॉशिंगटन पोस्ट एंड द गार्डियन ने की है. अमेरिका कनाडा में जो किया है मैं उसकी बात नहीं कर रहा. सो फॉर एग्जाम्पल इंडस वाटर्स ट्रीटी की बात ये ना भूले मरिया साहबा कि चाइना की अब बात करें, चाइना स्टेक होल्डर कश्मीर में भी है. और अगर हम लोअर राइपेरियन हैं इंडिया के, तो इंडिया किसका लोअर राइपेरियन है? चाइना. तो और ब्रह्मपुत्र और इंडस कहां से आता है? तो दैट मीन्स 2 कैन टैंगो ऑल्सो. तो ये बदमाशी ऐसी करेंगे या ऐसी गड़बड़ करेंगे, इसके नतायज उनके लिए खुद बड़े खतरनाक हो सकते हैं. द होल सिनारियो ऑफ साउथ एशिया हैज चेंज्ड. पिछले 24 घंटे में एक मुख्तलिफ पाकिस्तान है, एक मुख्तलिफ हिंदुस्तान है और एक मुख्तलिफ जियोपॉलिटिकल है सिचुएशन. और अमेरिका के इस खत्ते के जो ख्वाब थे जिसमें वो भारत को छोटा बदमाश बनाना चाह रहा था, वो तो खत्म हो गए. वो वैसे ट्रंप ने नहीं किया था. मैं इन ऑल फेयरनेस वो बाइडेन जो भी उनकी फॉरेन पॉलिसी थी कि आप इसके चौधरी होंगे, यू आर द पुलिसमैन ऑफ द रीजन आउट. वो तो कह रहे देयर नो लॉस ऑफ कॉन्फिडेंस हो गया यार. आप तो इस छोटे मुल्क को संभाल नहीं सकते, आपने क्या पुलिसमैन बनना. और आप देखेंगे एटीट्यूड ऑफ बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल, इवन मालदीव्स, इनके सब के रवैये तब्दील हो जाएंगे. यार ये तो हिंदुस्तान को तो जो फेंटी पड़ी मार पड़ी पाकिस्तान से, और बड़ी खुशियां मनाई जा रही हैं ये छोटे मुमालिक में, बिकॉज नोबडी लाइक्स अ बुली. ये जो आप बात करें ना, ये CNN ने इस पे रिपोर्ट भी किया. क्विकली अगर हम आपको बताएं कि पाक भारत जंग में चीनी टेक्नोलॉजी का ये पहला टेस्ट था. चूंकि जाहिर सी बात है, ये धुंध जब छट रही है तो उसके अंदर से वो इंपेरिकल डेटा और जो सारा रिसर्च का डेटा वो निकल रहा है. तो उस हवाले से CNN कैसे रिपोर्ट कर रहा है? अमरीकी टीवी CNN का दावा है कि पाक भारत हालिया कशीदगी दरअसल जदीद चीनी टेक्नोलॉजी का पहला टेस्ट केस है. पाकिस्तान के बुनियादी हथियार फराहम कुनंदा के तौर पर चीन से ये देख रहा है कि उनके जंगी हथियार में कितनी ताकत है.
उभरती हुई मिलिट्री ताकत चीन ने पिछले 4 दहाइयों में कोई बड़ी जंग नहीं लड़ी, लेकिन मौजूदा चीनी सदर शी जिनपिंग की क़यादत में चीन अपने जंगी हथियारों को वुसअत दे चुका है। इंटरनेशनल पीस रिसर्च इंस्टीट्यूट के मुताबिक पिछले 5 सालों में चीन पाकिस्तान को 81% जंगी हथियार फराहम कर चुका है, जिनमें जदीद लड़ाका तैयारे और मिसाइल शामिल हैं। CNN के मुताबिक ये हथियार अब पाकिस्तान और भारत की लड़ाई में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। पाक भारत की लड़ाई अब 2 तरफा लड़ाई नहीं रही, बल्कि ये खित्ते में चीनी साख्ता जंगी हथियार की बालादस्ती की एक झलक है, जहां चीन अमेरिका के सामने एक उभरती हुई ताकत के तौर पर खड़ा है। एक इंटरेस्टिंग आपको और साउंड बाइट सुनवाते हैं मोदी साहब का। आपकी अदालत एक इंडिया का बड़ा मशहूर प्रोग्राम है, और उधर जो जब मोदी गए उनसे सवालात पूछे गए और फॉरेन प्रेशर होता है, रजत शर्मा का वो प्रोग्राम है कि तो उनको कहा गया जी कि फॉरेन प्रेशर होता है और किस तरह से आप वो फॉरेन प्रेशर को इंड्योर करेंगे। ये जरा साउंड बाइट आप सुनिए और उसके बाद फिर देखिए कि कल क्या हुआ। जरा देखें। पाकिस्तान को उसी की भाषा में जवाब देना चाहिए कि लव लेटर लिखना बंद करना चाहिए। इंटरनेशनल प्रेशर पैदा करने की ताकत आज हिंदुस्तान में, पूरी दुनिया पे प्रेशर हम पैदा कर सकते हैं। पाकिस्तान हमको मार के चला गया, पाकिस्तान ने हम पर हमला बोल दिया मुंबई में, और हमारे मंत्री जी अमेरिका गए और रोने लगे, ओबामा ओबामा ये हमको मार के चला गया, बचाओ बचाओ। ये कोई तरीका होता है क्या? पड़ोसी मार के चला जाओ और अमेरिका जाते हो? अरे पाकिस्तान जाओ ना। क्या तरीका होता है? पाकिस्तान जो भाषा में समझे समझाना चाहिए। हकीकत और ख्वाहिश में बड़ा फर्क होता है, ये कल पता चल गया। एक बात सही उन्होंने की कि आप पे रोते रोते उनके पास शिकायत लगाने गए अमेरिका को, ये इनकी रवायत है। पुलवामा में भी हुआ था, सुषमा स्वराज ने कॉल किया था पॉम्पियो को, और ये बचाओ पाकिस्तान से उसकी किताब में है नेवर एन इंच, और अब भी यही हुआ है कि उन्होंने मिन्नतें की अमेरिका की। जब जरूरत पड़ती है तो तीसरी फरीक को शामिल कर लेते हैं अपनी आपको बचाने के लिए। बहुत शुक्रिया मुशाहिद हुसैन सईद साहब, माहिर बैनुल अक़वामी अमूर के हमारे प्रोग्राम के पहले से में मौजूद थे। वापस आएंगे तो कुछ इंटरनेशनल रिपोर्ट्स का जायजा लेंगे जो कि पाकिस्तान की इस वक्त जंगी सलाहियत के बारे में, और किस तरीके से इस पूरे 10 दिन के स्टैंड डाउन के बीच में पाकिस्तान की फोर्सेज ने किस तरह से परफॉर्म किया, दुनिया इसको कैसे रिपोर्ट कर रही है, आपके साथ शेयर करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। अब चूंकि जंग में सीज फायर हो चुका है, जो दोनों अतराफ हैं, चाहे वो पाकिस्तानी हो या भारतीय हो, वो अपने अपने लॉसेज, अपनी अपनी जो स्ट्रैटेजीज हैं उनके बारे में रिव्यू भी करेंगी, डीब्रीफिंग भी करेंगी, उसके बाद मीडिया से अपनी अपनी आवाम को बताएंगे भी। अभी से थोड़ी देर पहले इंडिया के अंदर हमने देखा कि उनके 3 सीनियर अफसरान जो कि एयरफोर्स, आर्मी और नेवी से थे, उन्होंने एक ज्वाइंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और ये पहली मर्तबा इस पूरे वाकये के बाद वहां पे ऑफिशियल वर्जन हमारे सामने आ रहा है। बहुत सारे सवालात थे इंडियन मीडिया के, इंडियन अवाम के अपने जहन में, क्योंकि जो खामोशी थी इसमें र्यूमर्स भी फैलते हैं, इसमें प्रोपेगेंडा भी फैलता है, और इसके अंदर बहुत ज्यादा लोगों का अपनी अवाम के साथ एक जो एतमाद का रिश्ता है वो भी इफेक्ट होता है। तो जब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो जाहिर सी बात है भारतीय जर्नलिस्ट के पास बहुत सारे सवालात थे, लेकिन सवाल सबका एक ही था, और सबसे बड़ा सवाल कि क्या राफेल जेट गिरा है, जिसका जवाब लेने के लिए काफी अरसे से तड़प रहे थे वहां पे जो सहाफी थे। देखिए जब ये सवाल पूछा गया वहां पे उनके एयरफोर्स रिप्रेजेंटेटिव से, तो उसका जवाब उन्होंने क्या दिया। Can you give a number of assets we lost? Because there's been a lot of speculation going on. International media are writing a lot of things about our platforms, including Rafale. I mean, Pakistan claiming that Rafale has been downed, etc. Can you put that question to rest and clarify on that? I'm happy that you've asked this question. You know, we are in a combat scenario, and losses are a part of combat. Details, what could have been, how many numbers, which platform did we lose? You know, at this time, I would not like to comment on that. So, उस लड़ाई को वो डॉग फाइट जिसके नतीजे में पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तान की एयरफोर्स ये क्लेम करती है कि उन्होंने 6 जहाज कुल गिराए हैं, 5 जो फाइटर जहाज और 1 ड्रोन। उस फाइट के तकरीबन 5 या 4 दिन के बाद जब इंडियन रिप्रेजेंटेटिव से एयरफोर्स के पूछा जाता है तो उनका जवाब ये होना चाहिए था कि कैटेगोरिकली के राफेल नहीं गिरा। इंटरनेशनल मीडिया के अंदर जो सारी रिपोर्ट्स हैं ये गलत है, ये बेबुनियाद है। रॉयटर्स झूठ बोल रहा है, न्यूयॉर्क टाइम्स ने जो रिपोर्ट छापी है वो बेबुनियाद है। इसके अलावा जो बीबीसी कह रहा है, जो टेलीग्राफ कह रहा है, ये सब कुछ गलत है। हमारा कोई राफेल नहीं गिरा है। इसका जवाब ये नहीं है कि हम अभी डिस्क्लोज नहीं कर सकते या हमारे जो अहदाफ है हमने वो हासिल कर लिए। इसका मतलब है कि ये खुला एतराफ है।
اور کیونکہ ان کو ایونچولی یہ ڈکلیئر کرنا پڑے گا کہ کتنے رافیل جو ہیں وہ گرے ہیں، ان کمپنیز کو بتانا پڑتا ہے، گورنمنٹس کو بتانا پڑتا ہے جن کے درمیان سارے معاہدے ہوتے ہیں. تو ابھی ایک پلازیبل وہ ڈینائل بھی نہیں جاری کر رہے کہ بھئی ایسا نہیں ہوا ہے. بڑا آسان تھا صرف یہ کہہ دینا نہیں ہمارے پاس رافیل موجود ہیں، وہ پوری فارمیشن دکھا سکتے تھے، ان کو گنوا سکتے تھے، پائلٹ سے منوا سکتے تھے جن کے، پر ایسا کچھ نہیں کیا. انہوں نے کہا جی کہ جنگ کے دوران نقصان ہوتے ہیں. پروگرام کے حصے میں ایئر کاموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب موجود ہیں، دفاعی تجزیہ کار ہے جو بھی ایئر کمبیٹرز کو بڑے اچھے سے سمجھتے ہیں. یہ جو ابھی میں نے آپ کو بیان سنوایا چشتی صاحب، جب پوچھا جائے کہ بھئی کیا آپ کا رافیل گرا ہے کیونکہ بیرونی میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے، تو اس کا جواب کیا ہونا چاہیے ہے اگر آپ کا جہاز نہیں گرا تو؟ تھینک یو ویری مچ ماریا میمن صاحبہ، اور آپ کے چینل کا شکریہ، آپ نے مجھے انوائٹ کیا. جتنا کمپریہنسو میرا خیال ہے آپ نے لاجیکلی آرگومنٹ بلڈ کیا ہے، مجھے شاید بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ نے جو چیلنج کیا ہے جس اینگل سے آپ کو کہ اگر آپ پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور آپ بتانے آئے ہیں، تو اگر آپ نے کچھ بتانا نہیں ہے تو پھر آپ پریس کانفرنس نہ کریں. جب آپ بتانے کی پوزیشن میں ہو تو پھر پریس کانفرنس کریں. میں اس رات کو جاگ رہا تھا، پاک فضائیہ کے ساتھ رابطے میں تھا، اور یقین کریں کہ مجھے جو اپڈیٹ ملی، مجھے پہلے بتایا گیا کہ 1 پھر 2 پھر 3 پھر 4 اور پھر 5 اور 6 بھی کہا گیا. اور ایک انمینڈ یعنی کہ ڈرون بھی، انمینڈ ایریل وہیکل جس کو UAV بھی کہتے ہیں، جو پائلٹ کے بغیر ایک قسم کا ویپن کیری کرتا ہے، وہ 6+1 ہوا. پھر مجھے روکا، کہا گیا کہ نہیں 5 کنفرم، 6 اس وقت کریں گے جب ہمیں ریکیج کنفرم ہوگا. میں آپ کو یہ اوتھینٹسٹی سے اس رات صبح رات 2:30-3 بجے کی بات کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ جب 5 ریکیج ہمیں کنفرم ہے تھرو دیئر سورسز، میں اب وہ سینسٹیوٹی ہے سبجیکٹ کی تو شاید وہ تفصیل نہیں بتا سکوں گا کہ وہ کس سورسز سے ان کو کنفرم ہوئے، تو مجھے ہائیسٹ آفیشل سے بتایا گیا کہ نو ناٹ 6 5. تو میں نے پوچھا ابھی تو آپ 6 کہنے لگے تھے مجھے، انہوں نے کہا نہیں چھٹا ہم تب کہیں گے جب ہمیں ریکیج کنفرم ہوگا. میں اتنی اوتھینٹسٹی سے بات کر رہا ہوں آپ کے ساتھ. یہ ہوتی ہے کاؤنٹنگ، یہ ہوتی ہے. اور دوسرا ایک اور میں آپ کو انٹرسٹنگ بات بتاتا چلوں، جو لوگ PL-15 میزائل کو آپ زیادہ سمجھتے ہوں، جو ایئر فورسز کے بیک گراؤنڈ سے رکھتے ہوں، میں آپ کو ایک اور بتا دیتا ہوں، ٹیکنیکل ٹرم بتا دیتا ہوں جو شاید پہلی دفعہ میں میڈیا پہ بتا رہا ہوں. وہ یہ ہوتا ہے کہ PL-15 میزائل کے اندر ایک سینسر، یہ 2 اسٹیج ایک ویپن ہے، میزائل 200 کلومیٹر تک جاتا ہے. جب یہ ٹارگٹ کو ہٹ کرتا ہے اس سے پہلے یہ انرشیل نیویگیشن سسٹم ہوم آن سب کچھ کر کے ٹارگٹ پر قریب پہنچ جاتا ہے. اگر یہ میزائل لاسٹ منٹ پہ لاسٹ سیکنڈ میں سمجھے کہ آئی ایم اباؤٹ ٹو ہٹ، تو پھر میزائل اپنے ایکٹیو موڈ میں جاتا ہے. یہ آپ کمپنی سے چیک کریں، ایکٹیو موڈ میں جاتا ہے. ایکٹیو موڈ کا مطلب ہے یہ ایکٹیو موڈ میں جا ہی نہیں سکتا اگر اس نے ہٹ نہیں کرنا. پھر یہ سیلف ڈسٹرکٹ موڈ میں چلا جاتا ہے. یعنی اگر اس کو لگے کہ میں ٹارگٹ مس کرنے والا ہوں اور میں چانسز ہے کہ ڈائریکٹ ہٹ نہیں کروں گا، یہ ایکٹیو نہیں ہوگا. پھر یہ سیلف ڈسٹرکٹ کرے گا اسی کلوزسٹ پراکسیمٹی میں جا کے. ایکٹیو کا مطلب یہ ہے کہ میں اب ہٹ کرنے لگا ہوں، سی یو نیکسٹ ٹائم. اور وہ واپس اپنے پیرنٹ جہاز کو یہ اپڈیٹ ملتی ہے کہ میرا میزائل ایکٹیو ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے. یہ میں آپ کو شیئر کر رہا ہوں پہلی دفعہ انفارمیشن. تو 100% جن میزائلز کو فائر کیا گیا ان نے سب نے رپورٹ بیک کیا دیٹ آئی ایم گیٹنگ ایکٹیویٹڈ. ایکٹیویٹڈ مینس اٹ از ہٹنگ ایٹ دا لاسٹ میسج، وہ یہی دیتا ہے ایکٹیو ہونے کا خود سپورٹ کرتے ہوئے. سو اب تو وہ دنیا نہیں رہ گئی کہ ایم عالم کا زمانہ ہے، آپ نے 5 کہا، آپ نے کہا جی 1 بھی نہیں. وہ زمانے چلے گئے. یا ریکیج بھی ہندوستان میں گرنا تھا، ہمارے تو گرنا ہی نہیں تھا، اس دفعہ تو پلان تھا. تو میں یہ اوتھینٹسٹی سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ ہٹ ہوئے. آپ کیوں اتنی بڑی ایئر فورس، آپ کے پاس 1000 فائٹر جہاز ہیں، آپ نے لوگوں کو میڈیا میں آپ جیسے لوگوں کو اکٹھا کر لیا اور آ کے کہا کہ ابھی ہم ڈسکلوز نہیں کر سکتے، تو پھر آپ بتانے کیا آئے ہیں اگر آپ نے کچھ شیئر. لیکن چشتی صاحب دیکھیے ابھی وہ کہہ رہے ہیں ہم ڈسکلوز نہیں کر سکتے، لیکن ایونچولی ڈسکلوز تو کرنا پڑے گا. وہ کب کرنا پڑتا ہے ڈسکلوز؟ اور یہ انفارمیشن تو آئے گی، کون کون پوچھے گا، کہاں کہاں ان کو رپورٹ کرنا پڑے گا؟ کیا ان کمپنیز کو جنہوں نے یہ بنائے ہیں، ان گورنمنٹس کو جن کے ساتھ دفاعی معاہدے، دے ول ہیو ٹو ایڈمٹ، بیکاز یہ ڈینائی نہیں کر رہے. یہ ڈینائی کر دیتے، مطلب جھوٹ بولنے میں کون سا اتنی ان کو کوئی جھجک ہے؟ یہ ڈینائی بھی نہیں کر رہے ہیں. وہ ڈینائی اس لیے نہیں کر رہے کہ آپ رافیل کمپنی کو تو آپ کو پریشرائز کر سکتے ہیں کیونکہ آپ ان کے 3-4 دہائیوں سے کلائنٹ ہیں. آپ نے جیگور بھی آلموسٹ اسی کمپنی کا بنایا ہوا لیا، پھر آپ نے مراج 2000 اسی کمپنی سے لیے، پھر آپ نے 36 رافیل 9-10 بلین کے ان سے لیے. تو وہ تو بہت بڑے آپ ان کے کلائنٹ ہیں، تو ان کو پریشر ڈالا جا سکتا ہے کہ آپ چپ کر جائیں کہ ہمارے جہاز نہیں کریش ہوئے. لیکن ایک اور کمپنی بھی ہے جس کا ذکر ہونا چاہیے اور وہ بڑا پرائڈلی کہتے ہیں،
اور وہ ہے مارٹن بیکر ایجیکشن سیٹ کمپنی. یہ یوکے کی ہے اور یہ سیٹیں بناتی ہے پوری دنیا میں. ہمارے بہت سارے جہازوں میں میجورٹی میں مارٹن بیکر کی سیٹیں لگی ہوئی ہیں ہمارے جہازوں میں. اگر ہمارا خدا نہ خواستہ پیس ٹائم بھی کوئی فائٹر جہاز ایجیکٹ کر جائے پائلٹ, تو وہ اپنی ویب سائٹ پر کلاک کی طرح اپڈیٹ کرتے ہیں اسی دن کہ وی ہیو سیوڈ ناٹ 7,866, we have saved 7,867 lives today of the fighter pilots. تو انہوں نے کیوں 3 کا جمپ لگایا اگلے دن؟ ایک بات. اب آپ کو یہ انڈیکیٹر میں یہ دے رہا ہوں تو 3 ہی اس کا مطلب ہم نے کریش کیا؟ نو. اگر پائلٹ زمین میں سیٹ سمیت چلا جائے یعنی کریش کر جائے اور ایجیکٹ نہ کرے تو مارٹن بیکر اپنی سیٹ کا کلیم نہیں کرتی لائف سیونگ کا. وہ صرف لائف سیونگ کی کاؤنٹنگ کرتے ہیں, لائف گون کی کاؤنٹنگ نہیں کرتے ہیں. ان کو کیسے روکیں گے؟ تو دے نو کہ اتنا. اور میں ابھی بھی دیکھیے میڈیا پہ بہت زیادہ کنفائنمنٹ ہے, بڑی سینسرشپ ہے. جس دن کوئی جرنلسٹ نیوٹرل کوئی آپ جیسے جائیں گے, جب وہ ورلڈ کو کھولیں گے کہ اچھا جی آ کے دیکھ لیں, آپ کتنی دیر لگائیں گے؟ آج آپ ایکسیس دے دیں, آپ چیلنج کریں لوگوں کو, لوگ ڈھونڈ نکالیں گے. تو اٹس اے میٹر آف ڈینائل. تو سچ ڈینائل کیا ضرور جا سکتا ہے بٹ اس کی لائف بڑی تھوڑی ہوتی ہے. صحیح. بہت شکریہ ایئر کمانڈر ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب ہمارے پروگرام کے سلسلے میں موجود تھے. فیسنیٹنگ انسائٹ جو انہوں نے دی, خاص طور پہ کہ انجیکشن سیٹ کے, مجھے نہیں معلوم تھا کہ اس کا بھی کاؤنٹ کہیں اس کمپنی کے پاس ہوتا ہے کاؤنٹر کے, جیسے جیسے وہ سیٹیں جان بچاتی ہے. ویری انٹرسٹنگ انسائٹ. بریک پہ جائیں گے. جب واپس آئیں گے تو 8 بجے کی ہیڈ لائنز کے بعد سوال یہ ہے اگلے گھنٹے میں بھی جاری رہے گا, اور ہم کچھ اس کے جو اسٹینڈ ڈاؤن تھا پاکستان بھارت کا, اس کے کچھ اور اینگل سے بھی جائزہ لیں گے, سفارتی اینگل سے بھی. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیں.